ਕੰਮ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾ ਲਓ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਗਲਤ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਪਾਰਕਿੰਗ ਕਰਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਅਗਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣੀ ਏ ਉੱਥੇ ਗੱਡੀਆਂ ਦੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਕਰਨ। ਔਰ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਏ ਬਾਬੁਲ ਹਵਾਇਜ .com ਉੱਤੇ, ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਪੁਆਇੰਟ ਉੱਤੇ ਤੇ ਐਵਾਨੇ ਜ਼ੈਨਬ ਉੱਤੇ ਬਰਾਏ ਰਾਸਤ ਨਸ਼ਰ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਏ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਜਲਿਸ ਏ। ਤੇ ਥੋੜਾ ਉਹਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਥੋੜਾ ਡਬਲਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿਓ। ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਉਲਾਮਾ ਵਾਜ਼ੀਨ ਦੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਨਾ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾ ਲਓ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉਹ ਹਨ ਜ਼ਰਾਕਰ ਕਲੀਮ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਜ਼ੈਗਮ ਅਬਾਸ ਸਾਹਿਬ, ਔਰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵਾਜ਼ੀਨ ਨੇ ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਵਸੀਮ ਅਬਾਸ ਬਲੋਚ ਆਫ ਲਾਲੀਆਂ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਮਲਕ ਗੁਲਾਮ ਜਾਫਰ ਤਯਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਸੈਯਦ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਸ ਸ਼ਾਦੀਵਾਲ, ਜਨਾਬ ਕਿਬਲਾ ਹਾਫਜ਼ ਤਸੱਦਕ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਲਾਹੌਰ, ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਇਮਦਾਦ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਰਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਅਥਰ, ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਿਰ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਸਫਦਰ ਸਾਹਿਬ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਸ਼ਵਾਲ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ, ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਸਜਾਦ ਹੈਦਰ ਸ਼ੁਮਾਰੀ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਸ਼ਮ ਰਜ਼ਾ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਸ ਚੱਬਾ ਆਫ ਸਰਗੋਦਾ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਇਮਰਾਨ ਹੈਦਰ ਬਿਜਲੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਿਰ ਤਕੀ ਅਬਾਸ ਕਿਆਮਤ ਸਾਹਿਬ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਜ਼ਹੀਰ ਅਬਾਸ ਤਹੀਮ। ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਉਲਮਾ ਵਾਜ਼ੀਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਵਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਗਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਆਈਨਾ ਏ ਦਿਲ ਸਾਫ ਹੋ ਤੋ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਬਨ ਜਾਤੀ ਹੈ ਜ਼ਹਿਰ ਜੋ ਦਵਾ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਜਾਗਨੇ ਪਰ ਵੀ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕੋ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਨੇਕ ਦਿਲ ਸੋ ਵੀ ਰਹਾ ਹੋ ਤੋ ਰਜ਼ਾ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਵੋ ਕਿਉਂ ਨਾ ਉੱਠੇ ਅੱਲਾ ਕੀ ਰਜ਼ਾਏ ਲੈ ਕਰ ਜੋ ਸੋਇਆ ਥਾ ਪੈਗੰਬਰ ਕੀ ਦੁਆਏ ਲੈ ਕਰ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਬ ਜ਼ਾਕਰੇ ਅਲੇ ਬੈਦ ਜਨਾਬ ਜ਼ਹੀਰ ਅਬਾਸ ਥਹੀਮ ਉਹ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੋਹਤਰਮੁਲ ਮਕਾਮ ਜਨਾਬ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਸ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਸ਼ਾਦੀਵਾਲ ਉਹ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾ। ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیہ مظہر العجائب تاجد ہو اون لک فی النوائب کل ہم من و ہم من سیم جلی بے علیہ بے علیہ بے علیہ ادرکنی فی سبیل اللہ ہمارا کام ہے علی کا نام لینا، علی کا کام ہے گرتے کو تھام لینا۔ دعا ہے مولا کے نام تھوڑا ٹرایا منظور تے قبول فرماوے، بانیان دی صفے ماتم وچھائی آلی حسین اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے۔ بہت بڑا مجمع اپنے اپنے مرحومین اور میرے والد صاحب دے سال سوا واسطے سارے بندے خلوص نال صلوات پڑھو۔ ਉੱਚੀ ਪੜ੍ਹੋ ਜਾਂ ਚਿੱਕੀ ਪੜ੍ਹੋ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਬਾਰਵੇਂ ਆਕਾ ਦੀ ਜ਼ਹੂਰ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਅਕੀਦੇ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਚਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਹਲਾਲੀ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਹੈਦਰੀ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰੇ ਪਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ। ਹਯਾ ਸੋਹਣੀ ਹੋਵੇ, ਸਖਾ ਸੋਹਣੀ ਹੋਵੇ, ਦੁਆ ਸੋਹਣੀ ਹੋਵੇ, ਅਸਰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਅਲਮ ਹੱਥ ਹੋਵਣ ਤਾਂ ਹੱਥ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਅਲਮ ਘਰ ਤੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਘਰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਅਲਮ ਗਾਦੀ ਦਾ ਹੈ ਅਨਾ ਦੀ ਅਲਾਮਤ, ਸ਼ੀਆ ਵੀ ਨੀ ਗੈਰਤ ਦਾ ਮੋਨੋਗਰਾਮੇ, ਪੰਜੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਵਾਲੀ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਜ਼ਵਾਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜ਼ਹਾਨਤ ਕਰਿੰਦਾ। ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਅੱਬਾਸ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਚਾ ਕੇ ਯਜ਼ੀਦੀ ਮੱਕਾ ਸੱਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਿੰਦਾ।
خلوص نال درود پڑھو میں نوکری شروع کروں. اے جڑے زیادہ پیچھے بیٹھے ہو پائتن پاک دے ناں تے پانچ پانچ قدم اگے نہیں آ جاندے ہو، کوئی ماحول بن جائے سی تھوڑا جا، مہربانی کرو. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ جگتے پاک شجاعت دی ساڈے گھر چوں رسام چلی. اس جگتے پاک شجاعت دی ساڈے گھر چوں رسام چلی. میری ایک انگلی دی دب نہیں سادے میرے پیو دا نام علی. نعرہ حیدری. سائیں دا فرمان ہے اپنی امیل سانو زینہ دیو میرے بھرا علی ابن ابی طالب دے ذکر دے نال. لہذا عبادت دا اس مکمل کرن واسطے دو تین قصیدے اور اس تو بعد ذکر مصائب لائن جانے تے حسین جانے. اصلاوات دا ٹینشن نہیں لینا، ڈیوٹیاں دی وجہ وی اور نزلات بخار دی وی تو موسم چینج ہویا تے کوئی نہیں، تسی ٹینشن نہیں لینی. میں مطمئن ہو کے مجلس پرساں. پہلا پہلا قصیدہ مرشد علی علیہ السلام دی جتی دی شان دا قصیدہ. تخیلاتی دنیا چ بابا جی مرشد علی علیہ السلام دی جتی تے میں سوال کیتا، ساری زندگی مرشد علی دے قدم جو چمدی رہ گئی ہیں، کوئی مومنہ تے سیدہ نو اپنی شان تا سنا میں آن. او سکے ایڈی شان بے سون کے پچاونی نا، ان جڑے بندے نو اس فات دور جتی دی سمجھ نہیں ہونی، اللہ دی کنک برباد نہ کرے. جڑا جتی میں جواب دیتا ہے میں سنانا چاہنا جی، ایک فریش ہو کے سارے اچھی سلوات پڑھو. حیدر دا پیر پیا میراج تے میں گئی
سکھیا جے میں دسی نہیں تے دھور رانجے دے مومنہ تے سجدہ سنی نہیں میں کیس تو بلندہ جا دسیاں متا مومن جڑے پچھلے بیٹھے بولی پون نہ لین جڑا جواب دیتا شیت توجہ کیوں بھائی نہ لین شیر میو جب پڑھ لگا ہر زبان چو ذکر علی دا آواز نہ آوے سخی عباس جلالیاں لے دی چوکر چمن دا فائدہ نہیں شرط بندہ جمان رگوں گا نہ ہووے ولائے علی رکھ دا ہووے کل سیالکوٹ بابا جی پڑھیا شیر انہاں تا کمال کر دیتی ہے سندرانے سیدان تسی سیالکوٹ تو گھٹنی منڈی علی جو دلو بول پاؤ گی نہ لے نجلا جواب دیتا شیت توجہ کیویں بھائی سہنے نبی در میرا ہوندا اے قیام سہنے نبی در میرا ہوندا اے قیام جن پیرا وچ ہرا دی کائنات دا امام اے توجہ وچ ہرا دی کائنات دا امام اے او شان میرے تن مکیا پچھلے بھی بولو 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 سخی قادر کلندر بسم اللہ سکلان بھائی یار بیٹھے قصیدہ ہور پڑھیے قصیدہ چلو ہی پڑھ دیں گے سخی عباس جلانی والا کمرے بنی ہاشم چودہ دا چند قبولیت کے مکان کی مکین ہوتی ہے وہی تو منفرد بہترین ہوتی ہے زیارت رخ عباس سے ہوا معلوم دعائے سیدہ کتنی حسین ہوتی ہے مرشد عباس دی عظمت تے سارے بندے عقیدے نال صلوات پڑھو پڑھ سیں جی سان ساؤنڈ آج سنگیت والے ساتھ دیتا دی علم میرے مرشد غازی دا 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 ٹھنڈ پا دے منکر دا جگر جا
کا کوئی پروگرام مجلس حسین میں سلمان محمد کی نشانی دیکھی، نام علی جو آیا شیعوں کے ضعیفوں پہ جوانی دیکھی۔ قصیدہ ایک فرد ثانی اور شروع کرنے ہیں، اگر تواڈے معیار تے پورا اتر آیا تو ٹھیک، نہیں تا بابا پٹی صاحب دا قصیدہ اور اس تو بعد ذکر مصائب۔ کی خیال ہے قصیدہ پڑھیے، سلوات تو پڑھو۔ ساڈے اعتراض کردے بھی جڑے شیئے پورا سال، جدو پوچھئے کدے جاؤ آندر مجلس حسین، عجیب گل انہاں نوں ہور کام تے شوق ہی کونی۔ میں کیا جلیا آ تینوں دسا سانو ہور کیڑا کام تے شوق؟ شیر تو سننا توجہ نال، میرا کام ہے محنت نال پڑھنا۔ میں جڑا مدرس نو جواب دیتا شیر تے توجہ کیویں بھائی، انہاں دا ہر عمل واسطے دنیا تمہاری ہے، انہاں دا شاک مشہد کو تے کربل دی زواری ہے۔ شوق سنے دے آخیا بھی ایک اور کام عجیب ہے مومنا دا، بھی 40-50 روپیہ لے کے کالے کپڑے چ پا کے بازو تے بن کے اندر امام زمان ہے۔ عجیب گل ہے، کوئی نواں ہی کام کر دے۔ میں کیا جلیا اسا نواں کام نہیں کردے، اسی اور تائی کام نہیں کردے جڑے کام واسطے سانو بارویں دا حکم نہ ہوئے۔ تو ذاکے امام زمان تانوں کیڑے امام دا حکم ہے؟ میں جڑا جواب دیتا شیر تے توجہ کیویں بھائی، رضا مولا صبح شام زمن ہے، اکو بازو تے بد چارا تڈا امام زمن ہے۔ توجہ نہیں کیتی، قصیدہ قبلہ و کعبہ سلطان و زاکرین بابا احمد بخش پٹی۔ وہ زاکران علی حسین کل شام گئے پندے رہ گئے، پاک سین آواز اللہ تو ساڈا سلطان زاکرین۔ آج کل دی زاکری نہیں، مسلی علی زاکری تے پاک سین دی مہر علی ہے۔ انہوں نے سالے سواب واسطے ایک سلوات تو پڑھو سلوات دی بجانا۔ اچھا ایمان نال دسو،
بھی مرحوم بٹی صاحب دا قصیدہ سننا میں اس دور چ جدو بہن بران ڈالڈا تے چاہ جدو مرحوم بٹی صاحب پڑھتے ہیں ادو دیسی گیو تے دیسی مرغیاں کھاندے ہیں تے مڑ بھی ایڈی جھکی سلوات اے بھائی تھوڑا جہا نواز کھولی اچھا میں لاہور تے شیخو پر تے سکدا نہ جاواں ایک تے سارا مجمع اچھی پڑھو چ سلوات مجلس مکیت خوش نہ ہویا ہے او سگے تے شام دے پاسے منہ کر کے ہاتھ جوڑ کے آکھے ماوا دھیاں راضی جوائے تسی تاج جائے ہو نا مجلس قرآن دی قسم ماوا دھیاں آدھ رات دی امام برگا چاہیے بیٹھے اس انتظار چے بھی ذاکر وین پڑے اسی فرصہ جلیے ماں بکیے ونجنے دھی شام ونجنے سونا محول ویکے میرا دل چند ہے بزرگا دے مضامین دی ایک سطر نہ سناواں
سنگتی چا منگواوے میں کو آدی ای آن دی چوتھا رو تے باوے نہ رو سخی عباس جلالیاں لا جندے اسرے تے علی دی دی وطن تو ٹر پئی سمجھ تو آج اس میں کیا پڑھنا چاہنا چار ملہاں دے اسرے تے علی دی دی نے وطن تو سفر کرنا شروع کیتا ہے ٹردے جدو مکے پہنچے نا علی دی دی دا وعدہ نا شبیر جی ہمشیر ساڑے نال ان چار ملہاں تے ہن چارے علی کوئی تقسیم نہ کریے بین حکم حوالہ دا محمد حنفیہ کو بھیج مدینے متا سورا ڈرون دے مسلم کو بھیج کوفے اتھوی ظلم دا دریا وان دے پچھن دو ملا ایک دا دیما توچا ایک دا میں چینیا پاک شبیر دا والا دا سجاد میرے دیمے علی دی دی ڈھا مار کے آنی ساتھی تا میرا ہے حوالہ دا بھامے ساتھی تے رہنا ڈاڈا رومالا جانے تو جان ٹھیک ہے ملہاں دی تقسیم ہو گئی سفر شروع ہو گیا کہیں کہ ویلے علی دی دھیاں دی عباس تھک تو نہ پیا نہیں مرشدہ دی میں نے توڑے دروازے دا پہرے دارا سجاد تھک تو نہ پیا نہیں ٹھیکی اما میں نے توڑا نوکر دو محرم نو سخی عباس نے کربلا دے خونی مارتے بیڑا بد ہے بیڑا بن کے ٹردا ہویا علی دی دھی دے خیمے چاکیا نے مرشد دی اطلاع دینا میرا حق بندا ہے جت بھرا بیڑا بنیندا پئی ات دریا دا لوڑ بڑا ہے آوازاں دا جویں ادھی ہوئی کر ترے محرم ائی پانی ہور ودیا سمے تانوں آ رہی ہے چار محرم ائی پانی ہور ودیا پانچ محرم ائی پانی ہور ودیا چھ محرم ائی پانی ہور ودیا سات محرم دریا دے وچ تگیانی آئی علی دیاں شریف دھیاں دا پانی بند ہو گیا اٹھ محرم نو ڈاکو ہور ودے نو محرم دی صبح ایک ہی وجہ دستہ فوج دا آیا نا علی دی دھی مسلے تے بیٹھی کم گئی ٹردے ٹردے بھرا دے خیمے چاکیاں دے وے شبیر بھین مر ونجی اے ڈاکو بدماش فوجاں تے پہلے وی آندی نہیں لیکن میں زینب دا ہاں نہیں لتھئی جڑے ویلے دا اے دستہ فوج دا آئی نا میں زینب دا ہاں پہ لان دی بھین دا سر چمکے آندا اس سے چاہے تیرے بھرا دا قاتل او منڈی دا مجمع دھوڑا جنا مجمع پورے بلد دا مجمع دسے پندے سے سکے بھرا تے سنی سکی بھین ڈر گئی وے شبیر اے سارے بدماش سارے ڈاکو جتے نو مارنا دن تیرے سلاکی چھ لگ دا کوئی نہیں آواز دا بھین لگ دے ہوندے نو بس دے ہوندے تو میں غریب ہوں آواز دا شبیر بس دا بھی تہا میں جدو نانے دے موڑے ہیں تے سوار ہوندہ میں ایک وال ترک پویا اما زہرا ساری ساری رات روندی رہ ونی آواز دا بھین ایک میرا لگ دا حبیبا بزرگ او کیڑے ویلے دا گیا ایک میرا سنگتی ہے ڈھیر ساری بہنوں دا بھرا ہے بڈڑی ماں دا سہارا ہے تازہ ودی شادی ہوئی ہے ہو سکتا ہے میں خط لکھا ماں نہ ہوس آواز دا شبیر اوکھے ویلے سجنا نو ازمایا ویندا ہے خط تو لکھ دستخط میں کرنی ہاں شریف ماں دا پوترے لگا ضرور اسی میرے آقا نو بہن دی صلاح پسند آئی حقل ماری عباس جی مولا اے خط لکھ مولا اوکھے ویلے خط کینو لکھنا ہے سید آندا سید بن عبداللہ قلم رکھ کے قدمہ تے ہاتھ لا کے آندا مولا ہے سید بن عبداللہ تو او نہیں جڑا میرا شاگرد ہے ہاں کیا لکھنا لکھ اذ کر بلا سید بھرا کل دہمین دوپار میں پونائی اکبر نو سہرا جانج ونجنی انتریا تو پار
میرے نال ملا بالکل رہ گئے نہیں تھوڑے اینی میرے نال علی دیا نوہ دیا ڈاڑیاں گھابریاں یعنی ہو سکتے تا جلدیاں بھی دیگر صحا بندی ہو بنی ہاتھ بند کر لگا علی دی دھیدہ وادن دا باس ہاتھ بند نہ کر کلم پکڑا کے ہاتھ جوڑ کے آنے میرے جیدیاں تا نہ لکھ آوازن دا لکھنا پوسی میری آلی حسین نے لکھیا زینب بنت علی اسیر شام خط بند کیتا میرے آقا نے حکل ماری جان جی مولا اے خط ای مولا اوکھے وے لیکن گھن ونجا سید اندر بسرے قدمہ تے ہاتھ لا کے آندا مولا میرا دل کل اول شہیدان دی لسٹ چ نہ ہوندا سید اندر تو گھوڑے دیاں واگا چا کل تیرا اول شہیدان دی لسٹ چ نہ نہ ہوئے تو میں حسین نے مرشد دی گل سن کے عقیدے نو بلند کیتس درود پڑھ کے خط نو امام وچ رکھیس ناویں دا سارا دی سفر چ داویں دی رات سفر چ دا محرم دی صبح بندے بسرے دی مسجد چ نمازاں پڑھ کے نکلدے پے جوان نے چوک دے گھوڑے نو جا کے چکر دتا ایک نمازی بندے نے سڑکیا نا یار کوئی سید بن عبداللہ دے گھر دا پتا اوندر شاید تو سید نو چنگی طرح جاندا نے او کوئی عام بندہ نہیں سخی عباسی مدینی رہ دا شگرد تو ان دے محلے جیڑا جاوے نا او گھوڑے تو لہ کے بیندہ کیونکہ ان دیا بھینن جوان او پردے دا وڈا پوان دے اے ڈھا مار کے اندہ قانون پچھے دسو پہلے دسو سید دا گھر کی رہنا گلی علی پاس اشارہ کیتا ہے جیڑے بندے اور میں نے سن کے روندے ہو اللہ وقت میں غریب لے توجہ کرنی انہوں یہ حالت ہے اور اس سید نماز پڑھ کے ہاتھ تسبیح ٹردہ ٹردہ ماں کو لایا ماں مسلے تے کول بہ کے اندہ اممہ او میری شریف اممہ مرشد حسین دا حق نہیں بڑھ دا میری شادی تے آگیا ماں نے میرا پتر امیر جو ہے گرمی دا موسم نہ آ سکے چلو اما اپنا آیا پتر اکبر نو بھیجیا میرا پتر سعید شاید تو اکبر نو چنگی طرح جاندا نہیں اکبر کو یاد نہیں اکبر ہی دو ماواں دا پلیا جے جائے ہی نا او تے صبر کریندی جے پالے اکبر نو دھوپ تو بچندی اما اکبر بھی نفیسا امیرا نہ آ سکیا کوئی نوکر چ بھیجنا میرا پتر امیراں دے نوکر بھی امیر ہوندے اما آخر جے مرشد پاک حسین دا میں پیارا مرید دا کوئی خرچ لکھے نا او دھوڑ رنج دا مجمع جے خاد بھی توئے مکھی نہ ہی یا دروازے دے دکل باب ہوئے سیدی ماں دی وانی پتا کر اما کائیں ہونا ہے تازہ شادی نا دو سنگتی کو مبارک اللہ سینا ہوئے میرا پوتا میرا ہی چٹا سیل میرا وڈا تیر بھائی اے ویلا مبارکہ دا نہیں یا نماز پڑھن دا ہے یا او کھینسنے آن دا ہے ون پتا کرن سی دروازے تے ہے کنڈی لائیے کیا ڈٹھے گھوڑا پسینے شرابورے سوار تھکایا سیدہ نکونے جونان دا چشم بدور پہلے دسا سید توے اندہا میں اندہ ہت وکھا سید ہاتھ گا کتن جون ڈھا مار کے اندہ واکی جینی بھیڑا میں دلائیا یا جلتی نہیں سید نگ لگیا جب گرینا میں نو مہدی تب ہیڑا لائیے اے دسا تو کونے تک تو آیا ہے جون ڈھا مار کے اندہ ہولی بول میں کاسے دا کہنا کاسر میں مرشد حسین دا کاسے دا آندہ میں بسم اللہ پھرا میرے مرشد حسین دا کاسے دے آنا گھوڑے تو لہیا تڑی تھکاوٹ تو ملوم ہوندہ تو بھکویے تو تصویے جان ڈھا مار کے آندہ میں ایک دو نہیں میں ترائے دن دا تسا صدقے صدقے آنا گھوڑے تو لہیا تینو پانی پیواوا جاؤن ڈھا مار کے آنا میں پانی نہیں پیندا میں اوڈا پیسا جدا حسین دیدھی سکینہ پیتا سید زیادہ گلا کرن دا ٹائم نہیں اے خاطر ہی ایک تینو بازار چنا پڑی دوجا میڈی منت منے آونا ناونا تینی مرضی سید جاؤں نو لہذا جو ڈھے لگیے پچھو سید بڑھڑی ماں ٹردی ٹردی دروازے تے آکیا نیوے بچڑا سید کونہ ڈھا مار کیا دا اممہ کاسد کہنا کاسد اممہ مرشد حسین دا کاسدہ جڑا دے کیا نی مرشد حسین دا کاسدہ ہی انو بہاویا انو پانی پیواویا ڈھا مار کیا دا اممہ دا متوئے کاسدہ
अम्मा एक हाथ दे गई एक थाना इनू बाजार च न फड़ी सही दीवानियां जा खाज न खोले मैनू अकबर दिया कनीजा नू सटन दे रोज तेरिया भेड़ा पुछदिया नम्मा कदन अकबर दी शादिये हुण सही दिमाग दे सर तू लथा होए पैरू लथा होए भजदी वधिए आदिए जागो अकबर दी शादी दखाते सारिया सही दियां भेड़ाइन सही दादा नपकियां दियां वे सही जल्दी दसा कदन अकबर दी शादी है सही नू खात खोलिया पहली सत्तर तदीर पई ढा मार के आंदा अम्मा उजड़ गया उत्ते लिखिया होया इन्ना लीला सदके सदके आवाज़ दे वे सही मन सुन न कर जल्दी दसा कदन अकबर दी शादी है सही ढा मार के आंदा नहीं खात अकबर दी शादी दा देगी अम्मा उजड़ मदीना ओ प्यादे नहीं हो के गुरबत मेरा पुत खाते मेरे गल की नौकरा नौकरा مرشد حسین والا نتنج لکھ سہی نول میں شبیر دی جتی دوارا سہی تردہ روندہ بیوی دے کمر چایا کیا دے دا بیوی رتے لہا کے کالے پائی بیٹھی آئی آوازا نے کے کیتی بیٹھی آوازا نہ وے سہی نراز نہ ہوئے تیڑے کول کا سدائے میڈے کول بطول آئی آئی صدقے صدقے मैनुंडी बचना सही न रोके नहीं दो मियत बीवी घोड़े ते चल बैठे न घोड़ा बजाइया दिन घोड़ा बजाइया दिन लादे लादे वा सही दी बीवी दा वादा ना वे सही जल्दी घोड़ा भजा आवाज आंदा भजाई था ना गर्मी डाठिए जानवरे घोड़ा मार वैसी आंदी मरद तो मरण दे आवाज आंदा की जल्दी आवाज आंदा वे सही सुनदा न पिए सामने टिबे तो आवाज बया नी कोई है जेड़ा मेरी भेड़ा दे बुरके बजावे सदके सदके कोई है जेड़ा मेरी सकीना दे दौर बचावे इत मरहूम निदान मेरे बाबे और बन पड़दियां खात पाने अकबर दी शादी दा ते टुरे जल्दी नाल सही दे ओ आया हुवे ले जदा मेरे आका जेड़ी सही नाल गल कीती है मेरे आका ने सही ते बाजू च पकड़े एक जवान दी लाश तक हिनाया है दाड़ी चुंदा बिया रोकिया दे वो सईद बिरा वो मदा अकबर लह गए किया सारा बाग तो लुटी दे सईद बिरा मेरा अकबर लह गए मेरे